रोज़गार बहुत बुरी तरह से मुतासर हुआ है। वफाकी हुकूमत की ये हर तरह की कोशिश है कि उनको इमदाद पहुंचाई जाए और जल्दी पहुंचाई जाए, शफाफियत से पहुंचाई जाए। एहसास इमरजेंसी कैश का आज 13वां दिन है, हम दूसरे मरहले में हैं। अब वो लोग जो 8171 की SMS स्कीम के ज़रिए रजिस्टर हुए थे, अब उनकी इमदाद हो रही है और अभी तक 50 लाख ख़ानदानों को इमदाद दी गई है 13 दिनों में, और 60 अरब से ज़्यादा जो है वो तकसीम हो चुके हैं। जो वज़ीर आज़म साहब फरमा रहे हैं राशन के पोर्टल की, उसका पस मंज़र ये है कि जहाँ वफाकी हुकूमत ख़ुद कैश तकसीम कर रही है, वहाँ वफाकी हुकूमत ये भी चाह रही है कि जो मुखय्यर हज़रात हैं, जो खैराती इदारे हैं, जो बड़ी बड़ी कॉरपोरेशंस के कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के जो प्रोग्राम्स हैं, उनकी भी मुआवनत हो ताकि वो मुनज़्ज़म हो और वो एक अच्छे तरीके से कोऑर्डिनेटेड तरीके से लोगों को इमदाद पहुंचा सकें और गवर्नमेंट की हेल्प कर सकें। हमें मालूम है कि अगर गवर्नमेंट कोऑर्डिनेशन ना करे तो हो सकता है कि बाज़ जगहों में बहुत से लोग इकट्ठे हो जाएं इमदाद देने के लिए और कुछ जगहें बिल्कुल ही मिस हो जाएं। इसके अलावा खैराती इदारों को ये भी मालूम नहीं होता कि मुस्तहिक कौन है और कौन नहीं है। ये गवर्नमेंट की ही कैपेबिलिटी है कि हम अपने नादरा डेटा से उनको बता सकें कि एक फ़ैमिली से 6 लोग इमदाद मांग रहे हैं। और फिर डुप्लिकेशंस जो हैं, यानी कि एक घर ने 4 दफ़ा राशन मांग लिया और हमने देखा कि लोग ऐसे करके फिर राशन बाज़ार में जाके बेचते भी हैं। तो इन तमाम बदउनवान अनासर के ख़ात्मे के लिए, इस खैरात के अमल को स्ट्रीमलाइन करने के लिए, शफाफ बनाने के लिए, ऑर्गेनाइज बनाने के लिए आज एक वज़ीर आज़म साहब ने मंजूरी दी है एहसास राशन पोर्टल की। ये एक ऑनलाइन पोर्टल है, ration.pass.gov.pk पे आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। फेसबुक से भी इसका लिंक है। इस पे 2 तरह की, एक तो जो इदारे हैं वो भी अपने आप को रजिस्टर करा सकते हैं। वो कौन से इदारे हैं इस मरहले में, इसकी तफसीलात वेबसाइट पे मौजूद हैं और उनको किस तरह की डिक्लेरेशंस दी जाएंगी वो भी तफसीलात मौजूद हैं। और दूसरी तरफ जो लोग इमदाद चाहते हैं वो भी यहाँ पे अपनी एप्लीकेशंस डाल सकते हैं और हम चाहते हैं कि वॉलंटियर्स जो हैं वो हेल्प करें लोगों को एप्लीकेशंस डालने के लिए, क्योंकि फिर हुकूमत ये करेगी, एहसास प्रोग्राम ये करेगा कि हम सबसे पहले देखेंगे कि एक ख़ानदान में क्या 5 लोगों ने तो एप्लीकेशन नहीं डाल दी, तो हम ये देखेंगे कि एक ख़ानदान में से एक ही डाले। और दूसरा हम ये देखेंगे उन पे जो हमारी वेल्थ प्रोफाइलिंग जो हम एहसास इमरजेंसी कैश के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, वही वेल्थ प्रोफाइलिंग करेंगे और डुप्लिकेशंस निकालेंगे कि ऐसे नहीं कि एक ख़ानदान 6 दफ़ा डाल दे। और ये जो सलाहियत है डेटा में देखना और इस किस्म के काम करना, वो सिर्फ हुकूमत की ही क्योंकि होती है, तो हमारा ख़्याल है कि मुखय्यर हज़रात और खैराती इदारों को इस किस्म के पोर्टल से बहुत ही फ़ायदा होगा। जब से वज़ीर आज़म साहब ने इसको ब्रीफिंग ली थी हमसे 4 बजे, तब से अभी तक 30,000 एप्लीकेशन इस पे आ चुकी है और अभी हमने कोई इसका पब्लिक ऐलान भी नहीं किया। तो मुझे बहुत उम्मीद है कि इस प्रोग्राम से बहुत से लोगों का फ़ायदा होगा और साथ साथ हमारा जो एहसास इमरजेंसी कैश का प्रोग्राम है वो तो बहुत बड़ा प्रोग्राम है और इंशाल्लाह 1 माह में हम 1 करोड़, कम से कम 1 करोड़ 20 लाख ख़ानदानों तक पहुँचेंगे। जी शुक्रिया। मैं फिर से रिपीट कर दूं कि जब ज़लज़ला आया था और उसके बाद जब फ्लड आया था, तो मैं ये देखता था कि एक ही जगह सब लोग पहुंच जाते थे। जब ज़लज़ला आया तो मैं अगले दिन बालाकोट गया, क्योंकि सब ने कहा बालाकोट में बहुत बड़ा तबाही मची है। तो मुझे याद है कि बालाकोट का 3 मील का एक ट्रैफिक जैम हुआ था, क्योंकि सभी वहाँ पहुँच गए बालाकोट। और फिर हमें बाद में पता चला कि कई इलाके थे जिधर बेचारे लोग, इतना बुरा हाल था कि वो ट्रक लूटने शुरू कर दिए थे उन्होंने, इतने भूखे थे। तो तब मैंने सोचा, और फिर फ्लड में भी यही हुआ, वहाँ कई जगह लोग राशन बेचना शुरू हो गए, इतना ज़्यादा पहुँच गया, और दूसरी तरफ लोग भूखे थे। तो तब मैंने ये सोचा था कि एक ऐसा हमारे पास एक गवर्नमेंट का काम है कि वो ये जितने भी, और इस मुल्क में बहुत लोग खैरात देते हैं,
تو ان ساروں کو جو مستحق لوگ ہیں، اور ہمارے پاس جس طرح انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس نادرا کا ڈیٹا بیس ہے، ہم ویریفائی کر سکتے ہیں کہ واقعی وہ مستحق ہے یا نہیں، اور دوسری طرف جو لوگ دینا چاہتے ہیں تو ہم ان کو اکٹھا کر دیں گے. گورنمنٹ کا کام نہیں ہوگا پیسے اکٹھے کرنا، گورنمنٹ ان کو اکٹھا کر دے گی تاکہ جو دینا چاہے ان کو پتہ کدھر، تاکہ لوگوں کے لیے آسانی ہو. اب میں چاہوں گا کہ حماد اظہر آپ کو بتائیں کہ یہ جو ہمارا اب ہم جو کوشش کر رہے ہیں، ایک تو ہمارا احساس جو کیش پروگرام ہے، لیکن ہم اور طرح لوگوں تک پہنچنا چاہتے ہیں. ہمارے وہ مزدور اور جو دہاڑی دار جن کے پاس کوئی ریکارڈ نہیں ہے، ان تک ہم کیسے پہنچ سکتے ہیں، اور وہ جو چھوٹی بزنس اسمال اور میڈیم جنہیں کہتے ہیں جو بڑی بری طرح متاثر ہوئے ہوں، تو ان کے لیے حماد اظہر آپ کو بتائیں گے کہ وہ کیا ان کے لیے پلان بنا رہے ہیں. شکریہ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل ہم اقتصادی رابطہ کمیٹی میں ایک پیکج لے کے جا رہے ہیں. ایک بہت بڑا پیکج ہے. یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو لے آف ہوئے ہیں، جو بے روزگار ہوئے ہیں، جو مزدور تھے، جو ملازمین تھے مختلف کمپنیز میں، مختلف فرمز کے اندر، اور اب ان کا ذریعہ آمدن کوئی نہیں ہے آج کل. تو ان کے لیے ایک بہت بڑا پیکج لا رہے ہیں. یہ لاکھوں لوگوں پر مشتمل ہوئے گا پیکج، اور جیسے ہی اقتصادی رابطہ کمیٹی اور کابینہ اس کی منظوری دیتی ہے تو ہم میڈیا کے اوپر اس کی ایک آگاہی مہم شروع کریں گے کہ آپ کہاں پہ رجسٹر ہو سکتے ہیں اس پروگرام کے ساتھ منسلک ہونے کے لیے، اور آپ فوری طور پہ حکومت کی طرف سے امداد کیسے حاصل کر سکتے ہیں. دوسری طرف میں یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ ہم اس وقت کام کر رہے ہیں بجلی کے ایک پیکج کے اوپر، کہ ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں 90% جو کاروبار ہیں وہ چھوٹے اور درمیانے طبقے کے ہیں، اور ہم ان سب کاروباروں کو، یعنی 90% سے زیادہ کاروباروں کو بجلی کے ذریعے ہم کوئی فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں تاکہ ان کو دوبارہ اپنے پیروں پر کھڑے ہونے میں ایک امداد مل سکے. اور یہ پیکج انشاءاللہ تعالیٰ اپریل کے مہینے میں، یہ جو اگلے 9 دن رہ گئے ہیں، یہ اپریل کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے انشاءاللہ تعالیٰ ہم لانچ کریں گے. اور 90% سے زیادہ جو صنعت ہے اور 90% سے زیادہ جو کمرشل میٹرز جن لوگوں کے پاس ہیں، جو چھوٹے اور درمیانے طبقے پہ سارے مبنی ہیں، ان کو براہ راست انشاءاللہ تعالیٰ اس پیکج سے جو ہے کافی مدد مل جائے گی بجلی کے حوالے سے. اس کے بعد ہم ایک اور پیکج لانا چاہ رہے ہیں. ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہمیشہ سے ماضی میں جو بینکس ہیں وہ چھوٹے اور درمیانے طبقے کے جو کاروبار ہیں ان کو وسائل کی فراہمی جو ہے ان تک نہیں پہنچتی، کیونکہ ان لوگوں کے پاس کوئی زمین نہیں ہوتی، کوئی پراپرٹی نہیں ہوتی، کوئی کولیٹرل نہیں ہوتا جس کو ہم کہتے ہیں، کہ جس کی بنیاد کے اوپر بینک جس کی سیکیورٹی رکھ کے اپنے پاس ان کو امداد دے سکے. تو ہم وزارت خزانہ کے ساتھ اور اسٹیٹ بینک کے ساتھ کام کر رہے ہیں، اور ہم ایک نئی اسکیم انشاءاللہ تعالیٰ کچھ دنوں میں لانچ کریں گے کہ جن لوگوں کے پاس کوئی کولیٹرل نہیں ہے، تاکہ ان لوگوں تک بھی یہ جو امداد ہے یہ اس کی ترسیل پہنچ سکے. اور آخری چیز میں یہ کہنا چاہوں گا کہ وزیر اعظم صاحب کی ہدایت کے مطابق کہ ہم نے کرونا وائرس کے پھیلنے کے رسک کو بیلنس کرنا ہے، کہ غریب کے چولہے کو بھی دیکھنا ہے کہ وہ بند نہ ہو، اور اس توازن کو ہم نے برقرار رکھنا ہے. اس لیے ہم ہر وقت مانیٹر کر رہے ہیں ڈیفرنٹ سیکٹرز کو جو ہم کھول چکے ہیں. ضروری چیزوں کے جو اشیاء کے سیکٹر کھولے ہیں، اس کے بعد ہم نے ایڈیشنل سیکٹرز کنسٹرکشن سے ریلیٹڈ کھولے ہیں. اب ہم فیز 2 جو انڈسٹریز ہیں جو کنسٹرکشن سیکٹرز کی ہیں ان کی طرف جا رہے ہیں. تو جیسے جیسے جو پچھلی صنعتیں اور کاروباری ایکٹیویٹی ہم کھول رہے ہیں اور وہ اسٹریم لائن ہو رہی ہیں، وہاں پہ SOPs اور حفاظتی تدابیر جو ہیں وہ ہم سمجھتے ہیں ہماری اطمینان کے اوپر ان کا لاگو شروع ہو گیا ہے. تو ہم آہستہ آہستہ کرونا کے رسک کو دیکھتے ہوئے دوسرے سیکٹرز تک بھی انشاءاللہ تعالیٰ پہنچیں گے. لیکن ان دا مین وائل یہ جو میں نے آپ کو تمام اسکیمیں بتائی ہیں ہم یہ رول آؤٹ کریں گے تاکہ چھوٹے اور درمیانے طبقے کے جو کاروبار ہیں ان کو فوری طور پہ امداد مل سکے. شکریہ حماد. اور اب میں یہ آخر میں معید آپ کو کہوں گا، دیکھیں میں جو ہمارے باہر پاکستانی ہیں، میں ہمیشہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے ملک کا سب سے بڑا اثاثہ ہے. لیکن مجھے یہ کہنا پڑتا ہے کہ مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آپ وہ جو واپس آنا چاہتے ہیں، جو پھنس گئے ہیں، وہ بڑی مشکلوں میں ہیں. اور مجھے اپنی لیبر کا احساس ہے، کیونکہ ان ملکوں کے اندر جدھر یہ مڈل ایسٹ میں ہمارا لیبر گیا ہوا ہے، ادھر اس وہاں لاک ڈاؤنز کی وجہ سے وہ بے روزگار ہو گئے ہیں اور وہ آنا چاہتے ہیں واپس. مشکل یہ ہے کہ اس وقت ہمیں خوف یہ ہے اور ہمارے صوبوں کو یہ خوف ہے کہ اگر یہ ایک دم واپس آئیں گے تو یہاں نہ ہم اتنے زیادہ ہمارے پاس فیسلٹیز کوارنٹین کی نہیں ہوگی اور بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو ڈر یہ ہے کہ یہاں نہ پھیل جائے اور نہ پھیل جائے.
تو اس لیے ہم پوری احتیاط کر رہے ہیں، لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہمیں پورا احساس ہے. سارا وقت ہم یہی سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہم کیسے زیادہ اپنے پاکستانیوں کو واپس لے کے آئیں. تو موہت پلیز آپ اپڈیٹ کریں. پہلے تو میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں تمام جو باہر مقیم ہیں